बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज मेरे भाइयों आपके लिए एक ऐसा वजीफ़ा लेकर आया हूँ जिसे पढ़ते ही पैसों की हाजत फौरन पूरी हो जाती है। अगर आप अपने हालात बदलना चाहते हैं, आप अपनी गुर्बत को ख़त्म करना चाहते हैं, तो आज इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक लाजमी देखिएगा। आज जिसके पास बिल्कुल पैसा नहीं है, जिसकी जेब बिल्कुल पैसों से खाली है, जिसके पास दौलत नहीं है, वो बंदा सिर्फ 3 बार ये पढ़ ले, फौरी तौर पर एक ही दिन के अंदर लाखों का इंतजाम हो जाता है, करोड़ों का इंतजाम हो जाता है। मैंने एक बंदे को ये वजीफा पढ़ने के लिए दिया। अब उस बंदे के पास इस कदर मालो दौलत है कि देखने वाला भी हैरान होता है, रिश्तेदार भी हैरान होते हैं। हर वो शख्स जो इसके हालात से वाकिफ थे कि इसके हालात बड़े कमजोर हैं, आज हर बंदा उससे राज पूछता है। और फिर इसी तरह आज आपने करना किस तरह ये अमल है, क्योंकि आज अल्लाह वालों का बताया हुआ एक ऐसा मुजर्रब वजीफा आपको बताने लगा हूँ जिसे जादुई वजीफा भी कहा जाता है, जिसे मिनटों में हर हाजत को पूरा करने वाला वजीफा भी कहा जाता है। जो दौलत हासिल करना चाहता है, जो इज्जत हासिल करना चाहता है, जो शोहरत हासिल करना चाहता है, जिंदगी के तमाम मसाइल हल करवाना चाहता है, वो बंदा आज का दिन जाया ना करे। ये अमल आपने एक ही वक्त में बैठ के करना है। वो आप नमाज फजर के बाद कर लें, नमाज ज़ोहर के बाद कर लें, नमाज असर, मगरिब, इशा के बाद कर लें। किसी भी नमाज के वक्त 3 वक्तों के अलावा, यानी कि जब जवाल का वक्त होता है उस वक्त अमल नहीं करना। इसके अलावा जिस वक्त चाहें आप अमल कर सकते हैं। 3 वक्त भी बता देता हूँ, क्योंकि जब ये अमल आपने करना है ना, जब अमल मुकम्मल हो जाना है तो सजदे में सर रख कर आपने कुछ मांगना है, कुछ पढ़ना है। जब वो पढ़ेंगे वो मांगेंगे, जितना मांगेंगे। वो कहते हैं ना, सर सजदे से उठाने से पहले ही मुश्किलें आसान हो जाती हैं, मसाइल हल हो जाते हैं, परेशानियों से निजात मिल जाती है। अमल मेरे भाइयों इंतहाई कीमती है, इसलिए इसको मुकम्मल समझ कर कीजिएगा। इंशाअल्लाह ये अमल ऐसा है जो आपकी जिंदगी बदलेगा। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान अजमत इसके अंदर बयान की जाती है, और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान अजमत जो बंदा बयान करता है, मेरे आका उस बंदे पर खुश हो जाते हैं, और अल्लाह ताला उस बंदे पर खुश हो जाता है, और उस बंदे को अपनी बारगाह से इतना नवाजता है कि आप सोच भी नहीं सकते। अब आपने करना क्या है? सबसे पहले आपने इस अमल को करते हुए नियत करनी है सबसे पहले। और नियत क्या करनी है कि बारी ताला मुझे इतने मालो दौलत की जरूरत है, या मुझे घर की जरूरत है, या मुझे गाड़ी की जरूरत है, या मुझे बंगले की जरूरत है, या मुझे फला फला, जो भी आपकी हाजत है, जो भी जरूरत है, आपने वो अपनी जरूरत, अपनी वो हाजत अपने रब की बारगाह में पेश करनी है। और जब आप अपनी हाजत, अपनी तलब अल्लाह की बारगाह में पेश करेंगे और इस नियत के साथ करेंगे, इंशाअल्लाह बात फौरन बन जाती है। क्योंकि देखें, तमाम अमलों का दारो मदार किस पे है मेरे भाइयों? नियत पे है। बहुत सारे लोग अमल करते हुए नियत नहीं करते। हम नमाज के लिए नियत ना करें तो हमारी नमाज नहीं होती। इसी तरह हम किसी और काम की, रोजे की नियत ना करें तो हमारा रोजा नहीं होता, क्योंकि ये बड़ा खास तरीन वजीफा है। इसको कहते हैं पावरफुल, जादू से भी ज्यादा तेजी के साथ असर दिखाने वाला ये अमल है। जो लोग रिस्क की तंगी की वजह से परेशान हैं, तो रिस्क को बढ़ाने के लिए बहुत से वज़ाइफ कर रहे हैं, तो आपने सुना होगा, लेकिन रिस्क बढ़ाने वाली नेकियों के बारे में आप जानते हैं? अल्लाह पाक ने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में जब भेजा तो लोगों के लिए रहमत बना के भेजा। और जब हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जमीन पर जलवागर हुए तो आपने बैतुल्लाह शरीफ के 7 चक्कर लगाए। अल्लाह पाक ने आपकी जानब वही फरमाई, आदम तेरी औलाद में जो शख्स भी ये दुआ करेगा, मैं इसके गम और तंगी को दूर कर दूंगा, इसके दिल से फिक्र को निकाल कर इसे बेनियाज कर दूंगा, और इसे वहां से रिस्क और दौलत दूंगा जहां से इसे गुमान भी ना होगा, और दुनिया इसके पास जलील होकर आएगी, अगरचा वो इसकी ख्वाहिश ना भी रखता हो। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये अमल करने के बाद अगर आप रिस्क की तमन्ना ना भी करें, फिर भी दौलत तुम्हारे पास जलील होकर आएगी।
تمہیں دولت کے پیچھے اب ذلیل ہونے کی ضرورت اور حاجت نہیں ہوگی، اور جس کی کوئی خواہش پوری نہ ہوتی ہو، یا جو لوگوں کی نظروں میں محبوب ہونا چاہتا ہو، یا کاروبار میں ترقی، رزق میں برکت دیکھنا چاہتا ہو، بس یہ ایک لفظ ہے، اس کو پڑھنا ہے اور 3 مرتبہ یہ کلمات پڑھنے ہیں انشاءاللہ۔ یہ اپنے اندر ڈھیروں برکات رکھتے ہیں، اور اس کو کثرت سے پڑھنے والا علم و حکمت کی باتیں اس کی زبان پر جاری ہو جاتی ہیں۔ اور پچھلے میرے بھائیوں کئی سالوں سے لوگ اس عمل کو کر رہے ہیں، کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ میں تمہیں ایسی تسبیح کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں، ایسے کلمات کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں جو آپ پڑھیں، اور ان کلمات کی برکت سے اللہ پاک مخلوق میں رزق تقسیم فرماتا ہے، مخلوق کو رزق دیتا ہے۔ اور اسی طرح یہی کلمات اور انبیاء کرام نے بھی اپنے بیٹوں کو سکھائے، اللہ والوں نے، بزرگوں نے، صوفیاء کرام نے یہی کلمات اپنی اولادوں کو سکھائے، اور پھر یہی کلمات آج تک لوگ سیکھتے آ رہے ہیں، کرتے آ رہے ہیں، اور اللہ کی بارگاہ سے خزانے حاصل کر رہے ہیں۔ اور آپ نے سب سے پہلے نیت کی جو طریقہ میں نے بتایا، اسی کے مطابق اب آپ نیت کر کے عمل کرنے کے لیے بیٹھیں گے تو سب سے پہلے آپ نے تعوذ اور تسمیہ پڑھنے کے بعد، جیسے میں تقریباً ہر ویڈیو میں یہ بات کہتا ہوں کہ تعوذ اور تسمیہ یہ وظیفے میں کامیابی لاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تعوذ تسمیہ پڑھتے ہیں، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو اس سے شیطان دور بھاگ جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ یہ بات بھی کہتے تھے کہ ہم جب بھی کوئی وظیفہ کرتے ہیں تو کرتے ہوئے ہمیں شیطانی خیالات بہت آتے ہیں، تو اب شیطانی خیالات اس کے ذریعے دور ہو جائیں گے۔ جب شیطانی خیالات آتے ہیں نا، تو اس وقت پھر ہوتا کچھ اس طرح ہے کہ ہمارے وظیفے کے اندر شیطان حائل ہو جاتا ہے، اور جو ہمارے وظیفے میں ہمیں کمزور کر دیتا ہے، اور ہمیں پھر ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور پھر ہم بجائے کہ اپنی غلطی کو تسلیم کریں، ہم سارا ملبہ وظیفے پہ ڈال دیتے ہیں کہ یہ تو وظیفے اثر ہی نہیں کرتے۔ میرے بھائیوں، آپ جب اس کی شرائط کے مطابق اس عمل کو کرتے ہیں تو اس وقت بات بن جاتی ہے، لیکن اگر آپ اپنی من مانی سے کریں گے تو پھر صاف ظاہر ہے، پھر خود ہی کر لیا کریں، پھر ویڈیو دیکھنے کی تو ضرورت ہی نہیں۔ اب آپ نے اس میں کچھ چیزیں ہیں جو آنکھیں بند کر کے پڑھنی ہیں، اور انشاءاللہ جب آنکھیں بند کر کے پڑھیں گے، اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھیں گے، انشاءاللہ اس عمل کی برکتیں، اور اس وظیفے کو کہتے ہیں کہ جادو سے بھی زیادہ تیز اور تلوار کی دھار سے بھی تیز، پڑھتے ہی میرے بھائیوں دولت آپ کے گھر کے دروازے توڑ کے آئے گی۔ اب یہ سورہ مبارکہ کون سی ہے جس کو کرنے سے آپ خود بھی حیران ہوں گے، آپ کے جاننے والے رشتہ دار حیران ہوں گے کہ جس نے اس عمل کو کرنا ہے مکمل طور پہ ویڈیو کو دیکھ کے کریں، اس کے بغیر نہ کریں، کیونکہ اس سے کوئی چیز آپ سے مس نہ ہو۔ اب یہ قرآن مجید کی 30ویں پارے کی سورہ مبارکہ ہے، اس کو آپ نے آنکھیں بند کر کے سب سے پہلے پڑھنا ہے۔ آپ نے تعوذ و تسمیہ پڑھا، پھر آپ نے درود پاک پڑھا صرف اور صرف 3 مرتبہ، اور تصور میں اپنا رکھنا ہے اور دعائیں خیر کرنی ہے، اور یہ تصور بھی کرنا ہے کہ اللہ پاک ضرور میری غیبی مدد کرے گا، جس طرح اس نے مجھ سے پہلے آنے والوں کی مدد کی۔ میرے بھائیوں، صبح کے وقت اللہ کے فرشتے ان لوگوں کو اللہ کے حکم سے عطا فرماتے ہیں جو صرف اس ذات پہ بھروسہ رکھتے ہیں اور اسی سے مانگتے ہیں۔ آپ نے اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے سورہ مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اب اس کو پڑھتے ہوئے آپ نے اپنی آنکھیں بند کر لینی ہے۔ درود پاک جب پڑھنا ہے تو تب آنکھیں کھلی رہیں، اور جب اس سورہ مبارکہ کو پڑھنا ہے تو پھر آنکھیں آپ نے بند کر لینی ہے۔ یہ سب سے پہلی چیز ہے جو آپ نے پڑھنی ہے، اور اس کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ آگے چل کے 2 اور چیزیں پڑھنی ہیں، وہ آپ نے آنکھیں کھول کے پڑھنی ہے، اور اس کو آپ نے آنکھیں بند کر کے پڑھنا ہے۔ اور یہ سورہ مبارکہ جو 30ویں پارے کے اندر ہے، یہ سورۃ النصر ہے۔ سورہ نصر یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے پڑھنی ہے 3 بار۔ جب پڑھیں تو سب سے پہلے درود پاک پڑھا، اور درود پاک کی تعداد بھی 3 ہی رکھنی ہے۔ پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر بار پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ تو یہ آپ کی 1 مرتبہ ہوئی۔ اسی طرح پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم
اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. 2 مرتبہ ہوگی. پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا. اس طرح آپ نے اس سورہ مبارکہ کو میں نے مکمل ترتیب اور طریقہ آپ کو سمجھا دیا ہے. جو شخص قرضے میں جکڑا گیا ہو، قرض اتارنا جس کے لیے مشکل ہو چکا ہو، اور یہ سورہ مبارکہ اس طرح پڑھیے گا، انشاءاللہ تمام قرضوں سے اس کو نجات مل جائے گی اور رزق کی تنگی دور ہو جائے گی. آپ نے اتحیات کی شکل میں بیٹھنا ہے، جیسے ہم نماز میں اتحیات کی طرح بیٹھتے ہیں اس طرح آپ نے بیٹھنا ہے، اور صرف 1 منٹ کا عمل ہے. 1 منٹ میں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد والا جو عمل کرنا ہے نا، وہ آپ نے چلتے پھرتے ایک چھوٹی سی دعا ہوگی جو آپ نے آج پڑھنی ہے. یہ سورہ مبارکہ پڑھی ہے نا، اسی طرح آخر میں اسی طرح آپ نے ایک آیت مبارکہ پڑھنی ہے. صرف ایک آیت مبارکہ پڑھنی ہے. وہ آیت مبارکہ بڑی آسان سی ہے اور وہ میں آپ کو یاد کروا دیتا ہوں. آپ کو یاد ہو جائے گی. اس عمل کو بچہ، بوڑھا، جوان ہر کوئی کر سکتا ہے، یعنی کہ کوئی بھی شخص اس عمل سے آج محروم نہ رہے، اس کی برکتوں سے محروم نہ رہے، کیونکہ اس عمل کی شان، فضیلت، عظمت بہت زیادہ ہے. ایک آیت کریمہ کو آپ نے پڑھنا ہے، صرف ایک آیت کریمہ کو پڑھنا ہے، اور وہ آیت کریمہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس کے بعد آپ لوگ چلتے پھرتے صرف ایک چھوٹی سی دعا کو پڑھنا ہے. تھوڑی سی تعداد میں میرے بھائیوں پڑھنا ہے، لیکن جتنا زیادہ پڑھتے جائیں گے اتنا زیادہ پیسوں کا انتظام ہوتا جائے گا، اتنا ہی زیادہ دولت کا انتظام ہوتا جائے گا. وہ دعا میں آپ کو آگے عرض کرتا ہوں، لیکن اس سے پہلے یہ بالکل مختصر سا عمل ہے. اس کو ہم کہتے ہیں صرف 1 منٹ کا عمل ہے. 1 منٹ کے اندر بندے کے حالات بدلتے ہیں. اب دوستو، آپ نے اسی طرح اس عمل کو کرنا ہے، اور انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ اللہ کے فضل و کرم سے مال و دولت حاصل کر پائیں گے جو آج تک کوئی نہ کر سکا. اب آپ نے یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے. یہ اللہ والوں کی بڑی محبوب آیت ہے. اللہ والے یہ آیت کریمہ بہت زیادہ شوق کے ساتھ پڑھتے ہیں، بڑی محبت کے ساتھ پڑھتے ہیں، کیونکہ اس آیت کریمہ کے بارے میں خود تاجدار رسالت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فیض و برکات اس کے اندر بے پناہ ہیں. یہ آیت خاص کر مصائب سے خلاصی پانے، مشکلات سے آسان ہونے، افلاس غربت کو دور کرنے، رزق کی فراخی، نیک اعمال کی طرف دل بھی پھر جاتا ہے. جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمارا نیک اعمال کرنے کو دل نہیں کرتا، ہمارا عبادت کرنے کو دل نہیں کرتا، ہمارا فلاں کام کرنے کو دل نہیں کرتا، وہ بندہ یہ عمل کر کے دیکھ لے، اس کا دل بھی راہ راست پہ آ جاتا ہے، وہ بندہ خود بھی سیدھے راستے پہ آ جاتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو شخص یہ آیت مبارکہ کو پڑھتا ہے اللہ دنیا آخرت میں اس کو خوش رکھے گا، افلاس دور کر دے گا. جس مشکل کے لیے پڑھے گا وہ مشکل بھی آسان ہو جائے گی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس آیت کو مصیبت کی حالت میں، جیسے کہ میں نے کہا کہ اگر قرضے کی مصیبت ہے اور پریشانی ہے، اور اسی طرح کسی کام کے اندر کوئی رکاوٹ ہے، بندش ہے، اور کاروبار نہیں چل رہا، کاروبار کو عروج دینا چاہتے ہو، مال و دولت حاصل کرنا چاہتے ہو، تو اس کو آپ نے یہ آپ کو ایک ہی دن کے اندر ایسے مقام پر پہنچا دے گا. یہ عمل جیسا مقام آپ نے اس سے پہلے نہیں دیکھا. اس لیے میں نے کہا کہ 30 لاکھ چاہیے تو ایک دن میں مل جائیں گے. آپ نے اس کے نظارے خود دیکھنا. یہ ایک میرے بھائیوں معجزاتی عمل ہے. قرآن مجید کی برکات تو ہے نا، لیکن جو بندہ نیت کرتا ہے، جتنا پختہ یقین ہوگا اللہ اس کو اتنا ہی نوازے گا. تو اب آپ نے یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے جو ہر بچہ، بوڑھا، جوان پڑھ سکتا ہے. ایسی بات نہیں کہ کوئی شخص یہ کہے کہ مجھے یاد نہیں ہوگی، میرے لیے مشکل ہے. اب آپ نے باوضو اس آیت کریمہ کو 41 بار پڑھنا ہے، یعنی 41 ٹائم آپ نے اس آیت کریمہ کو پڑھنا ہے. اس کو چلتے پھرتے پڑھ لیں، اٹھتے بیٹھتے پڑھ لیں، جیسے تمہارا دل چاہے آپ ویسے ہی پڑھ لیں. سب سے پہلے کیا چیز پڑھی تھی؟ آپ نے 3 مرتبہ سورہ نصر پڑھی تھی. اس کے بعد آپ نے یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے، اور اس کی تعداد کچھ زیادہ نہیں ہے. اس کو آپ نے صرف 41 بار پڑھنا ہے. جو آیت کریمہ میں نے آپ کو بتائی وہ آیت کریمہ کون سی ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین.
मेरे भाइयों इसको आपने तस्बीह के दानों पे पढ़ लें, ये आयत करीमा या हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें मेरे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों। आपने 41 टाइम यानी 41 बार इसको पढ़ना है। इसके बाद अपना सर मुबारक सजदे में रख देना है। अपना सर सजदे में रख के अब आपने ये एक दुआ को पढ़ना है और इस दुआ को आपने सिर्फ और सिर्फ आपने 100 बार पढ़ना है, यानी सिर्फ 100 बार पढ़ना है और 100 बार पढ़ते हुए कोई ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, बिल्कुल मुख्तसर सा है वजीफा। आपने फिर हालत सजदे में ही दुआ करनी है इंशाअल्लाह। वो इकबाल ने कहा था ना कि एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। यानी अगर बंदा एक सजदा अल्लाह की बारगाह में कर लेता है तो 1000 चिमटों से बच जाता है। लोगों के सामने 1000 सजदे करने से वो बंदा बच जाता है। जो बंदा इस दुआ का विर्द करता है आपको 4-5 मिनट लगेंगे। ऐसा मुजर्रब वजीफा है मेरे भाइयों कि गुर्बत के शिकार जो लोग हैं वो इस अमल के पीछे ही पड़ जाते हैं। वो तो इसको बार बार करते रहते हैं, फिर मालो दौलत इतना इनके पास आता है कि संभालना मुश्किल हो जाता है। इसलिए फिर बहुत सारे लोग इस अमल को करने के बाद गलत रास्ते पर इस वजह से चल पड़ते हैं कि जिन्होंने पैसा पहली बार देखा हो, इतना ज्यादा पैसा आना शुरू हो जाए तो फिर वो गलत रास्तों पे चलना शुरू हो जाते हैं, अल्लाह के दीन को छोड़ देते हैं, सारा निजाम इनका खराब हो जाता है। इसलिए रब की बारगाह से उतना मांगे जितना आप संभाल सके, क्योंकि इसके खजाने में कोई कमी नहीं है। इसकी बारगाह से मांगे तो वो तो कहता है कि तू जो भी मांगता है मैं उसको अता फरमा देता हूँ। वो जो उसको नहीं मानते इनको भी देता है, जो उसको मानते हैं वो इनको भी अता फरमाता है। ये इसकी शान है, ये इसकी अजमत है। वो क्योंकि इस मामले में वो अता फरमाने वाला है, वो मालिक है, वो खालिक है। इसके खजानों में कोई किसी किस्म की कमी नहीं। तो आपने इसी तरह सजदे में ये दुआ पढ़नी है। वो दुआ ये है, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। ये ऐसा अमल है, आप सर सजदे में रखते हुए आप ये दुआ करें। अब तलब करें, जो नियत शुरू में की थी ना वही आप यहाँ से तलब करें। बारी ताला मैंने ये तेरा नाम लिया है, तेरा जिक्र किया है, तू अपनी बरकतें अता फरमा, रहमतें अता फरमा, मेरे गुनाहों की बख्शिश फरमा। ये अमल तेरी रजा के लिए किया है, तुझे राजी करने के लिए किया है। मालिक तू मुझसे राजी हो जा, तू मुझसे राजी हो जा। इंशाअल्लाह जब रब बंदे पे राजी हो जाता है तो फिर अल्लाह बंदे को नवाज देता है, फिर ऐसा नवाजता है फिर कोई कमी इसके करीब नहीं आती। तो मेरे भाइयों ये वो दुआ है मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, इसके जरिए अल्लाह मखलूक को रिज़्क अता फरमाते हैं। ये बात जहन में रखिए, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। इसको आपने 100 मरतबा पढ़ना है और इसी तरह इस अमल को कर ले इंशाअल्लाह। ये रिज़्क में वुसअत का बेहतरीन अमल है। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना, आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूलो मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और मेरे भाइयों इस वीडियो को सदका जारिया समझकर शेयर लाजमी किया करें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। आखिर में तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमने दुरूद पाक की महफिल के सिलसिले का आगाज किया है, जिसमें रोजाना नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुजुर्गों की कसीर तादाद होती है और जिनकी दुआओं में बहुत ज्यादा असर होता है। और नाज़रीन कराम आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़कर की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं जाती। अगर आप भी दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में अगर आप भी अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में अपना नाम और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद जरूर लिखें, ताकि जो सिलसिला है हमारा जो काफिला है इसका हिस्सा आप भी बन जाएं, ताकि हमारे बताए गए वज़ाइफ आप तक पहुंच सके और आप भी जिंदगी को आसान बना सके। और बहुत से भाइयों और बहनों के जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं, जिनसे लाखों नहीं करोड़ों लोगों के मसाइल हल होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होने वाली है, बस सच्ची नीयत के साथ और पूरे कामिल यकीन के साथ अल्लाह की ज़ात पे भरोसा करते हुए इस वजीफे को बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लें
ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال روزانہ آپ کو سننے کو ملتے رہیں گے۔ اور ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ اور میرے بھائیوں، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ربیع اول کا مہینہ ہے، سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا مہینہ ہے۔ تو میرے بھائیوں، ایک مرتبہ سرکار کی آمد مرحبا، سونے کی آمد مرحبا، ایک دفعہ سرکار کی آمد مرحبا یہ بھی لکھ دیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔